بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں عرفان سرور اور آپ دیکھ رہے ہیں جاب 786. پیارے سے دوستو, جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے میں جابس کے بارے میں بتاتا ہوں, تو آج کی جابس بہت خاص ہونے والی ہیں صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے. تو میرے پیارے سے دوستو, سوری کرتا ہوں آج بہت دنوں بعد ویڈیو بنا رہا ہوں کیونکہ میں کہیں گیا ہوا تھا. تو پیارے سے دوستو, چلتے ہیں ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ اپنے بھائیوں سے کہ پلیز میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں. پیارے سے دوستو, آج کی جابس بہت خاص ہونے والی ہیں آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں نے گوگل پہ آنا, گوگل پہ آنے کے بعد www.todayjobs786.com یہ والی ویب سائٹ آپ لوگوں نے لکھنی ہے. جیسے آپ یہ ویب سائٹ سرچ کریں گے تو ایسا مینیو آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا. پیارے سے دوستو, 786 والی ٹوڈے جابس, یہ اس ٹائم پاکستان کی سب سے بڑی ویب سائٹ ہے جاب کے ریلیٹڈ. تو آپ لوگوں نے اس ویب سائٹ پہ آنا ہے. اس ویب سائٹ پہ آنے کے بعد پیارے سے دوستو, آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے وہ میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں, تو آپ لوگوں نے بہت دھیان سے دیکھنا ہے. تو میرے پیارے سے دوستو, جیسا کہ میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا, آپ لوگوں نے گورنمنٹ والے آپشن میں آنا ہے. یہ سب سے اوپر پیارے سے دوستو گورنمنٹ جابس لکھا ہوگا. نیچے آپ اسلام آباد پولیس نیو جابس جو اس کی ہے اس کو آپ اوپن کر سکتے ہیں. جیسے ہی آپ نے اوپن کرنا ہے اس کو, اس کی پوری ڈیٹیلز آپ کے سامنے شو ہو جائے گی. تو میرے پیارے سے دوستو, آپ نے اچھے سے ریڈ کر لینا ہے, دیکھ سکتے ہیں آپ. تھم نیل تو آپ لوگوں نے پڑھ لیا ہوگا. جیسے اس کی ٹوٹل ویکنسیوں کی بات کی جائے تو بہت زیادہ ویکنسی ہیں, 4000 سے زیادہ, 4000 پلس ویکنسی ہیں. تو پیارے سے دوستو لازمی اپلائی کرے گا. پورے پاکستان سے آپ کہیں سے بھی اپلائی کر سکتے ہیں اس جاب کے لیے. میٹرک, بی اے, بی ایس سی والے اس میں اپلائی کریں گے. اور بھی بہت ساری جابس ہیں, باقی آپ اسکیجول دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا. لیکن آگے بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ اپنے بھائیوں سے کہ پلیز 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 میرے چینل کو, اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, اور مزید ایسی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کریں تاکہ جب بھی میں ویڈیو سینڈ کروں جس کا نوٹیفیکیشن ہوتا ہے وہ آپ تک پہنچ جائے. تو پیارے سے دوستو, جیسے میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا, اس کی کوالیفیکیشن کی بی ایس سی والے اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کی ایج لمٹ کی بات کی جائے تو 18 سے 25 سال والے اس میں اپلائی کریں گے. 25 سال سے اگر آپ کی عمر زیادہ تو آپ لوگ اپلائی نہیں کریے گا. اس کے علاوہ آل پاکستان سے آپ کہیں سے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. ڈومیسائل آل پاکستان کا چل جائے گا. پیارے سے دوستو, جاب ٹائپ گورنمنٹ کی جابس ہوگی, میل اور فیمیل اس میں دونوں اپلائی کر سکیں گے. اور پولیس فورس کی جابس اسلام آباد کی, لاسٹ ڈیٹ اس کی 27 مئی 2019 سے. اپلائی کیسے کرنا ہے میں آپ لوگوں کو پوری ڈیٹیل سے دے رہا ہوں, تو ویڈیو مکمل دیکھنی ہے. پیارے سے دوستو, آپ لوگوں نے ہاؤ ٹو اپلائی کے نیچے یہ اپلائی آن لائن کا بٹن ہے, اس کو آپ لوگوں نے پریس کرنا ہے. جیسے اس کو پریس کریں گے تو آپ لوگ اس کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اس پہ پہنچ جائیں گے اور آپ آسانی سے اپلائی کر سکیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں پیارے سے دوستو, این ڈی ایس کی ویب سائٹ اوپن ہو چکی ہے, تو یہاں سے آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. اور ساری ڈیٹیلز ہم چلتے ہیں اسی اپنی ویب سائٹ کی طرف. اسی پہ یہ دیکھیں, تھوڑا نیچے آئیں گے تو اس کے جو یہ ایڈورٹائزمنٹ ہے یہ لگایا ہوا ہے, تو آپ لوگوں نے اس کو کلک کرنا ہے. جیسے کلک کریں گے تو یہ اس کو آپ اچھے سے ریڈ کر سکتے ہیں. جیسے میرٹ لکھا ہوا ہے, کون کون سی کتنے ہیں, سارا ڈیٹیلز, پوری ڈیٹیلز اس میں دی ہوئی ہے. تو آپ لوگوں نے جیسے چھاتی 33-34 ہونی چاہیے, قد جو آپ کا 5 فٹ 7 انچ ہونا چاہیے, تعلیم میٹرک, کانسٹیبل کے لیے میٹرک مانگ رہے ہیں, باقی اور جابس کے لیے اور کوالیفیکیشن زیادہ مانگ رہے ہیں. تو پیارے سے دوستو, یہ ڈیٹیلز اس کی لکھی ہوئی ہے, جیسے کون سے ضلع میں کتنی آئی ہوئی ہیں اور یہ کتنی ہیں ساری, آپ اے ایس آئی کے لیے کتنی کوالیفیکیشن ہے اور کیا ہے, یہ سارا آپ نے کو اچھے سے ریڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں پلیز کر کے بول رہے ہیں, پلیز کر کے اس لیے بول رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کو پتہ ویڈیو وہ چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے اور ان کو پتہ نہیں چلتا. چینل کو آپ سبسکرائب کریں گے اور بیل آئیکن کو دبائیں گے تو آپ تک بر وقت نوٹیفیکیشن پہنچ جائے گا اور آپ لوگ آسانی سے جاب کے ریلیٹڈ جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ جان سکیں گے. ٹھیک ہے, تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر اپنے دوستوں کے ساتھ کریں تاکہ مزید ایسی ویڈیو آپ تک ملتی رہیں. اس ویڈیو کا لنک جو آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.